أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه، بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم. صلوات الله. برادران حسینی، برادران ایمانی، برادران انسانی، سبحان الله، مکتب حسینی میں انسان سازی کا درس توحید جاری ہے. میرا بہت پرانا جملہ ہے، اگر آپ حضرات کے ذہنوں میں محفوظ ہو، اسی منبر سے عرض کیا تھا کہ انسان کو پروردگار نے خلق ہی اس لیے کیا ہے تاکہ یہ انسان خود پروردگار کی خدمت اس طرح بجا لائے جس طرح پروردگار چاہتا ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ. لیکن وہ خدمت انسان اس طرح بجا لائے کہ پروردگار کی چاہت خود انسان کی اپنی چاہت بن جائے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. پروردگار نے دو چیزیں انسان کو دی ہیں، ایک دل اور ایک دماغ. اب عرفی اعتبار سے دماغ علمی کاموں کے لیے مخصوص سمجھا جاتا ہے اور دل جذباتی کاموں کے لیے. اور جذبات کی سب سے بڑی عرفہ والا منزل عشق ہے. واہ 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 واہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ. اور علم کی سب سے اعلیٰ و عرفہ منزل ہے عرفان حق. سبحان اللہ، سبحان اللہ، واہ واہ واہ. اس اعتبار سے یہ دو چیزیں اللہ نے جو دی ہیں، دماغ و دل، وہ صرف اس لیے دیے ہیں
کہ اس دل سے انسان عشق کرے مگر خدا سے عشق. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اس دماغ کے ذریعے سے فکر کرے بے شک مگر وہ فکر جو اسے حق آشنا بنا. حق آشنا ہونا اور پھر اس حق سے عشق کرنا, محبت کرنا, مودت کرنا, یہ انسان کے لیے ممکن تو ہے مگر صرف ایک راہ ہے اس کی. اللہ اکبر. کہ وہ یہ عشق و معرفت کرنا سیکھے مکتب حسین. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. علمی مشکلات ہوں راہ توحید کی یا عملی, تمام مشکلیں حل فرمائی ہیں حضرات محمد و آل محمد. ایک مرتبہ صلوات پڑھ. ایک اور بلند درس. آج بزم میں ماشاءاللہ علماء بھی ہیں, دانشور بھی ہیں. بزم مجلس عزائے حسین کبھی علماء اور دانشوروں سے خالی ہوتی نہیں. یہ بزم تو علماء کو اور دانشوروں کو پیدا کرتی ہے, خالی کیسے ہو سکتی ہے؟ آج بھی بزم میں ہمارے عزیز و قدر برادر عزیز حجت الاسلام والمسلمین جناب مولانا سلمان نقوی صاحب تشریف فرما ہے اور ہمارے شفیق دوست, دوست کہہ دیا تو آپ سمجھیں گے کہ چونکہ دوست ہیں اس لیے تعریف کر رہے ہیں, لیکن کم سے کم مجھے آپ سے یہ حسن ظن ہے کہ آپ کو مجھ سے ایسا سوء ظن نہیں ہونا چاہیے. ایک اچھی بڑی یونیورسٹی کے اچھے اور فاضل استاد پروفیسر ڈاکٹر سید کمال الدین حسین اکبر جو معروف ہیں جناب جاوید اکبر کے نام سے اور بہت اچھے خطیب اہل بیت ہیں, ذاکر اہل بیت. یہ ذاکر اہل بیت ہونا معمولی شرف نہیں. اس وقت بھی کراچی میں غالباً رضویہ میں خطاب فرما رہے ہیں, الہ آباد یونیورسٹی میں قانون کے استاد ہیں اور اچھے اہل قول بھی ہیں, اہل قلم بھی, اور اس وقت جو روئے زمین پر ایک نظام قائم ہے جسے میں کہتا ہوں کہ نظام ولایت ہے جو پرتب ولایت اہل بیت میں قائم ہے, جو علماء کی سرپرستی میں قائم ہے, ولی فقیہ کی سرپرستی میں قائم ہے, اس نظام کے ایک دانشمند اور دانشور نمائندے, ذمہ دار نمائندے جو دانشمند بھی ہیں, اہل دل بھی ہیں, اہل فکر بھی ہیں, جناب آقای عبداللہی صاحب بھی تشریف رکھتے ہیں,
پروردگار ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائے اور اس ملک میں اور اس شہر میں ان کے قیام کو زیادہ سے زیادہ کامیاب و سود مند فرمائے. ہم سب اس مکتب کے طالب علم ہیں جو مکتب مکتب حسینی کہنا ہے. میں نے عرض کیا تھا مکتب حسینی یہ وہ دانشگاہ ہے جو دیوار و در سے بے نیاز ہے. سب کے لیے کھلی ہوئی ہے یہ دانشگاہ. جہاں فرش بچھا دیا وہیں مکتب کھل گیا. یہ تنہا اس مکتب کا پرچم ہے جس کے لیے اس دنیا میں کوئی سرحد معین نہیں ہے. ورنہ کسی ایک ملک کا پرچم دوسرے ملک میں آپ نہیں لہرا ہوگی. بڑی دوستی پاکستان کی اور امریکہ کی ہوگی, بڑی دوستی پاکستان کی اور سعودی عرب کی ہوگی, بڑی دوستی پاکستان کی اور چین کی ہوگی, بڑی دوستی پاکستان کی اور ہندوستان کی, مگر کیا کوئی ہندوستانی یہاں آ کے اپنا پرچم جس گھر پہ چاہے لہرا سکتا ہے؟ کوئی چین کا رہنے والا اپنا پرچم یہاں لہرا سکتا ہے؟ یا امریکہ یا سعودی عرب کے پرچم جہاں چاہیں لہرا سکتے ہیں؟ آپ نہیں لہرا سکتے نا. دوستیاں اپنی جگہ, حکومتوں کے تعلقات اپنی جگہ, سفارت خانے اپنی جگہ, ظاہری دوستیاں باطنی دوستیاں سب اپنی جگہ, مگر ایک عام آدمی پرچم نہیں لہرا سکتا. لیکن یہ شرف ہے ہمارا, ہمارے ہاتھ میں یہ پرچم ہے جو دنیا میں کہیں بھی ہم لہرا سکتے ہیں. امریکہ ہو, کینیڈا ہو, افریقہ ہو, یورپ ہو, ایشیا ہو, اس پرچم کے لیے کوئی سرحد معین نہیں. جس طرح رب العالمین کی ربوبیت عام ہے, اس طرح ہماری یہ نشانی عام ہے. اس لیے کہ یہ علم ہے, علم توحید. یہ پرچم اور اس پرچم کے زیر سایہ جو مکتب ہے, مکتب حسینی, وہ دراصل مکتب توحید ہے. میں رہا کہتا رہا ہوں, اس مرتبہ تو ہمارا عنوان ہی ہے توحید اور حسین. اور اس عنوان پر گفتگو کے لیے سرنامہ قرآنی ہے آیت الکرسی, مگر ابھی آیت الکرسی کا پہلا ہی کلمہ اللہ ہو, لا الہ الا هو الحی القیوم, ابھی اس کی تفسیر مکمل نہیں ہو پائی, مکمل ہو بھی نہیں سکتی اور ہو بھی نہیں پائے گی, اس لیے میں گفتگو کو آگے بڑھاؤں گا. یہ اللہ, یہ اسم جلالہ, یہ اسم ذات, یہ علم حضرت حق سبحانہ و تعالیٰ کے لیے, اس کا حسن لفظی بھی بے پناہ ہے, اس کی معنویت بھی بے پناہ ہے, کیونکہ اس کا جو مصداق ہے, جو صاحب اسم ہے, وہ ذات گرامی خود بے پناہ کن ہے. ذات حضرت حق تک کسی کی نہ رسائی ہوئی ہے نہ ہو سکتی. ایک بات یہاں پر جب بار بار دہرائی جاتی ہے کہ کن ہے ذات تک نہ رسائی ہوئی ہے نہ ہو سکتی ہے, اور اسی ذمن میں کچھ لوگ وہ حدیثیں لے کر آتے ہیں اور سوال کرتے ہیں کہ بتائیے, اس حدیث کا سہارا لے کر کہتے ہیں کہ دین فکروں پر پہرے بٹھا دیتا ہے. حدیث یہ ہے کہ حدیث میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دیکھو
مخلوق کے بارے میں فکر کیا کرو، خالق کے بارے میں فکر نہ کرو. مختلف لفظوں میں یہ مضمون ادا ہوا ہے، لا تفکروا فی الخالق، خالق کے بارے میں فکر نہ کیا کرو. اس طرح کے مضامین پر مشتمل روایتوں کو لے کر کہتے ہیں کہ دیکھیے دین نے کیسا پہرا بٹھا دیا، سوچنے پہ پابندی لگا دی. یہ سوچنے پہ پابندی نہیں آئے، یہ میری تعبیر نہیں ہے، جوہر معنی یہی ہیں، خلاصے مضمون روایات یہی ہیں. اگر کوئی چیز محدود ہو اور کوئی اور شے اس کے دائرے میں نہ آ رہی ہو تو کہا جاتا ہے کہ بھئی یہ چیز اس دائرے میں آتی نہیں ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. چیز محدود ہے، دوسری شے لامحدود ہے، یہ محدود شے اس لامحدود شے کا احاطہ نہیں کر سکتی، تو سوچ پر پابندی نہیں لگائی جا رہی ہے. کہا جا رہا ہے کہ اس کی محدودیت سمجھ لو، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، اس کی حد یہ ہے، اس حد سے آگے تم جا نہیں سکتے ہو. سبحان اللہ سبحان اللہ. جانے پہ پابندی نہیں ہے، سبحان اللہ، صلاحیت بتائی جا رہی ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. جب کہا جا رہا ہے کہ کنہ حقیقت ذات حضرت باری تعالی سمجھنے سے عقل انسانی قاصر ہے، یعنی عقل انسانی قاصر ہے، یہ نہیں کہ وہ سمجھ میں تو آ سکتا ہے مگر ہم پابندی لگا رہے ہیں کہ سمجھنے کی کوشش نہ کرنا. دو صورتیں ہوتی ہیں، ایک یہ کہ کوئی بات سمجھ میں آ سکتی ہے پھر کہا جا رہا ہے کہ سمجھنے کی کوشش نہ کرنا، سبحان اللہ سبحان اللہ، یہ ظلم ہے. جب بات سمجھ میں آ سکتی ہے تو کیوں سمجھنے کی کوشش نہ کریں. ایک چیز یہ ہے کہ سمجھ میں آ نہیں سکتی اس وسیلے سے، تو کہا جا رہا ہے یہ وسیلہ ناقص ہے، یہ وسیلہ وہاں تک پہنچا نہیں سکتا، اس لیے اس وسیلے کو آزماؤ نہیں، ضائع نہ کرو اپنی صلاحیتیں، ضائع نہ کرو اپنی صلاحیت. تم اپنی عقل سے کنہ ذات باری تعالی کو در کو دریافت نہیں کر سکتے. جب نہیں کر سکتے، یہ عقل کارآمد نہیں ہے اس منطقے میں اس علاقے میں. عقل عقل انسانی مکان کے دائرے میں جو چیزیں ہوں انہیں سمجھ سکتی ہے، زمان کے دائرے میں جو چیزیں ہوں انہیں سمجھ سکتی ہے، لیکن یہ عقل انسانی مکان و زمان کے دائرے میں جو چیزیں نہیں ہیں انہیں اچھی طرح سے نہیں سمجھ سکتی، اور جو چیزیں اس سے بھی مافوق ہیں انہیں بالکل نہیں سمجھ سکتی. تو اس لیے کہا جا رہا ہے کہ اس عقل کا استعمال کرو. اسی قرآن مجید نے بار بار عقل کے استعمال پہ بھی زور دیا ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ، حدیث نے بار بار عقل کے استعمال پہ بھی زور دیا ہے. ہماری فقہ میں چار جو ستون ہیں جن پر فقہ کھڑی ہوئی ہے، جن پہ اجتہاد کا دار و مدار ہے، اس میں ایک ہے کتاب، ایک ہے سنت، ایک ہے عقل، ایک ہے اجماع. تو چار ستونوں سے ایک ستون عقل ہے، یعنی شریعت کے احکام بھی عقل کی روشنی میں دریافت کیے جاتے ہیں، عقل کے استعمال پر پابندی نہیں ہے، صرف بتایا گیا ہے کہاں استعمال کے قابل ہے کہاں استعمال کے قابل نہیں ہے. کوئی ہمت، اولو العزم، عالی ہمت، بلند حوصلہ جوان کوئی مہم سر کرنا چاہتا ہو
اور وہ مہم ایسی ہو کہ اس کی تمام تر شجاعتوں کے باوجود اس کے بس کی بات نہ ہو. تو بزرگ کیا کہتے ہیں؟ شاباشی دیتے ہیں اس کی ہر کامیابی پہ، لیکن کہتے ہیں یا اس مسئلے میں تم اپنی ہمت کو نہ آزماؤ. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ بات ایسی ہے کہ یہ تمہارے بس کی نہیں ہے. واہ واہ. اس کے یہ معنی نہیں کہ تمہاری ہمت، تمہاری شجاعت، تمہاری صلاحیت بالکل نہیں ہے، کسی کام کی نہیں ہے. نہیں، کام کی ہے، اس کی اہمیت ہے، لیکن یہ امر ایسا ہے جو تمہاری شجاعت، تمہاری ہمت، تمہارے حوصلے سے بلندر ہے. اسی طرح کن ہے ذات باری تعالی، یہ عقل انسانی سے سمجھ میں آنے والی نہیں ہے. جتنی سمجھ میں آنے والی ہے اتنی ہی سمجھنے کا بار بھی ڈالا گیا. سبحان اللہ سبحان اللہ. ادنا المعرفہ اصول کافی میں پورا باب ہے اور اس میں حدیثیں ہیں کہ ادنا معرفت یہ ہے کہ انسان اقرار و اعتراف کر لے لا الہ الا اللہ، کوئی معبود نہیں ہے سوائے اس معبود برحق کے. اس اعتراف کے لیے عقل کے پاس پورا سرمایہ موجود ہے. کیوں؟ یہ عقل فطرت انسانی کی کتاب جب پڑھتی ہے تو دیکھتی ہے کہ فطرت کسی ایک خالق سے آشنا ہے. فطرت کسی ایک، اب اس خالق کے تمام اوصاف اس کے لیے واضح نہیں ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. جتنا واضح ہے اتنا قبول کیجئے، جتنا واضح نہیں ہے اس میں سکوت کیجئے. سبحان اللہ. کیوں؟ سکوت بھی کہہ رہا ہوں اس لیے کہ انکار نہیں کر سکتے، اتنا معلوم ہے کہ کچھ ہے. جب کچھ ہے تو کہیے کچھ ہے. کیا ہے یہ نہیں بتا سکتے تو خاموش رہیے کیا ہے. کچھ ہے کا ادراک کرنے کے بعد کہنا کچھ نہیں ہے جہالت ہے. کچھ ہے کا ادراک کیا اور یہ بھی ادراک نہیں کیا کہ یہ ہے کیا اور پھر بتانے لگے کیا ہے، یہ بھی جہالت ہے. چھوٹی چھوٹی مثالیں جو بچوں کی سمجھ میں آ جائیں. شعرا نے ایک عجیب و غریب ترکیب ایجاد کی اس کائنات کے لیے، اس کو کہتے ہیں گنبد بے در. اب وہ کلاسیکی ذوق تو رہ نہیں گیا لوگوں کا، یہ جو شاعری، کلاسیکی پوئٹری اور کلاسیکل لٹریچر کو سمجھ سکیں. تو میں اس کی مثال دیتا ہوں کہ ایک بند گھر لے لیجیے. ایک بند گھر ہے، باہر سے دروازہ بند ہے اور اس گھر کے بارے میں تحقیق ہو رہی ہے کہ اس گھر میں کوئی ہے کہ نہیں ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. واہ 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 واہ. اب گھر کے باہر دروازے کے باہر کھڑے ہوئے ہیں، دروازے کے باہر کھڑے ہوئے ہیں. جو کچھ آپ کے پاس ہے دیکھنے کے لیے سب آزما رہے ہیں، ہاتھ سے دروازہ کھولنا چاہ رہے ہیں، دیکھنے دروازہ اندر سے بند ہے، باہر سے بند نہیں ہے. دروازہ ہے، نظر آ رہا ہے، چھو کے دیکھا، دھوکا تو نہیں ہے؟ نہیں. اچھا مضبوط دروازہ ہے. دیکھا باہر سے تالا ہے؟ نہیں. اس کا مطلب بند بھی ہے، کھولنے کی کوشش کر رہے ہیں، کھول نہیں رہا، بند ہے، اس کا مطلب اندر سے بند ہے. دیکھ رہے ہیں، اگر کہیں کوئی سوراخ نظر آ رہا ہے، کوئی جھری نظر آ رہی ہے، کہیں کوئی خلل ہے، دیکھنے کی کوشش کر رہے ہیں. آنکھوں کا پورا استعمال، ہاتھ کا پورا استعمال، کان لگا کے سن رہے ہیں اندر سے کوئی آواز آ رہی ہے کہ نہیں. اب صلاحیتیں مختلف ہیں، کسی کی آنکھ تیز ہے، کسی کی ضعیف ہے، کسی کی قوت سماعت زیادہ ہے، کسی کی کم ہے، سب آزما رہے ہیں.
कोई कह रहा है कि कुछ अंदर से भनभनाहट की आवाज आ रही है, कोई कह रहा है नहीं हमें तो कुछ नहीं सुनाई दे रहा है, कोई कह रहा है अंदर कुछ नजर नहीं आ रहा है, बाहर कुछ किरणें निकलती हुई नजर आ रही है, इसका मतलब अंदर चराग जल रहा है। अब किसी को किरणें नजर आती हैं, किसी को नहीं नजर आ रही है। कल मैंने कहा था कि किरणें तो ये नजर आती हैं मादी, ये भी फजा में मौजूद आलूदगी की वजह से, वरना नूर मुजर्रद तो नजर आ नहीं सकता। अब वो अंदर से किरणें भी आती हुई नजर आ रही है, मगर किसी को नजर आ रही है, किसी को नजर नहीं आ रही है। अंदर से कुछ आवाज भनभनाहट सी महसूस हो रही है, किसी को हो रही है, किसी को नहीं हो रही है। अब जिसे महसूस हो रही है उसे वो झुटला सकता है जिसे महसूस नहीं हो रही है। झुटला तो नहीं सकता, जिसे महसूस हो रही है बेशक वो उसे मजबूर भी नहीं कर सकता, लेकिन वो जिसे सुनाई नहीं दे रही है वो खुद मजबूर है अपनी अकल से कि इसका इनकार ना करे। वो यही कह सकता है कि जो चीज तुम्हें सुनाई दे रही है हमें नहीं सुनाई दे रही है, जो चीज तुम्हें दिखाई दे रही है हमें नहीं दिखाई दे रही है, मगर ये कि तुम झूठे हो ये कहने का हक नहीं है, ये कहने का हक नहीं है। अब वो घर बंद है, दर बंद है, अंदर से रोशनी आ रही है, अंदर से आवाज आ रही है, अभी समझ में नहीं आ रही है रोशनी किस चीज की है, अभी समझ में नहीं आ रही है आवाज किसकी है। अब अगर कोई और ऐसा पैदा हो जाए जिसके हवास बालीदा हो, बालीदा तर हो, और फरमा रहे हैं जिसके अंदर कुव्वत इदराक ज्यादा हो, और वो किसी सूरत से ये समझ ले कि अंदर कोई है, और फिर उसकी मदद से दूसरों को भी यकीन हो जाए कि कोई है, वो यकीन कैसे पैदा होगा। लेकिन ये सब फितरी बातें, फितरी, इसलिए कि मुबहम बात जब तक होगी, जब तक समझ में नहीं आएगा कि कौन है अंदर। मैं मिसाल की हद तक है बात समझिएगा, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, बंद घर है, अब पता नहीं अंदर कोई जानवर है, परिंदा है, दरिंदा है, क्या है, वाह वाह, या इंसान है, तो वो आवाजें जो मिलेंगी उसको अंदाजा लगाएंगे कि ये जो रोशनी आ रही है, देखेंगे कि दिन में भी निकलती है ये रोशनी या नहीं, रात ही में निकलती है, अगर दिन में बुझ गई और रात में निकल रही है इसका मतलब कि कोई बाइख्तियार है यहाँ पर। दिन में रोशनी नहीं है, रात में रोशनी है। अगर आवाज की कुछ मानवीयत समझ में आने लगी तो मालूम होगा कि कोई ऐसा है कि जिसके पास इल्म है, इख्तियार है, शऊर है। जब ये यकीन जिसे पैदा हो रहा है, दरवाजे के बाहर है, मगर अगर उसे यकीन हो जाएगा कि यहाँ कोई बाइख्तियार जात है, तो फिर वो उस घर में बगैर इजाजत दाखिल होने की कभी कोशिश नहीं करेगा। और अगर उसे ये अंदाजा हुआ कि नहीं ये आवाजें यूं ही हैं, ये रोशनी दिन में तो नजर आ रही थी, सूरज की रोशनी रही होगी, रात में कोई रोशनी और कोई किरण नहीं नजर आई, तारीकी ही तारीकी है, तो फर्ज कीजिए कि वो उस मकान को तोड़कर, दरवाजा तोड़कर अंदर दाखिल होने की कोशिश करेंगे, तहकीक की जरूरतें पूरी करेंगे, जो भी जरूरतें हों। एक मिसाल है, बंद घर के अंदर कौन है, इसे समझने के लिए भी अक्ल इंसानी रहनुमाई करती है या नहीं, करती है ना, और वहां पर भी एतराफ और इनकार की गुंजाइश है आकल की रोशनी, फितरत इंसानी की रोशनी में। इसी तरह ये गुम्बद बेदर जिसे कहा गया, ये कायनात, यहाँ पर गौर कीजिए कि इस कायनात के अंदर कोई मालिको मुख्तार आलिमो हय्यो कय्यूम जात है या नहीं है।
دنیا کے بہت سے دیانتدار، باکردار، ایماندار، ذہین، دانشور، دانشمند، عقلمند افراد یہ کہتے ہیں کہ نہیں کوئی ہے ذات، اس کے دلائل پیش کرتے ہیں. وہ دلائل ایسے ہیں کہ جو عام طور پر عقل جسے رد کر نہیں سکتی، اس لیے صرف اس بنیاد پر کہ مجھے تو وہ دلائل نظر نہیں آ رہے ہیں، ان کو جھٹلایا بھی نہیں جا سکتا اور اس ذات کا انکار بھی نہیں کیا جا سکتا. توجہ ہے، نہ جھٹلایا جا سکتا ہے نہ انکار کیا جا سکتا ہے. عقل صرف ایک راہ معین کر دیتی ہے کہ تمہیں جب تک وہ حقیقت نظر نہ آ جائے تم بھی اپنا سفر جاری رکھو. سفر روک دینا بھی خلاف عقل و فطرت ہے، انکار بھی خلاف عقل و فطرت ہے، سفر جاری رکھنا ہے. اور اگر ایسی گواہیاں ہوں، دروازہ بند ہے، گھر ہے اور باہر پہرے دار موجود ہیں جو کہیں کہ اس گھر کی یہ قداست ہے، یہ گھر مقدس ہے، اس کے اندر جو ذات ہے وہ مقدس ہے اور ہم اس کی حفاظت کرنے والے ہیں. اب کچھ لوگ دعویٰ کر رہے ہیں نہیں یہ جھوٹ کہہ رہے ہیں، غلط کہہ رہے ہیں، گھر میں کوئی نہیں ہے. اگر گھر میں کوئی نہیں ہے تو یہ دروازے پر کھڑے ہو کر کچھ دیر تو مقاومت کریں گے، مگر واقعاً اگر گھر میں کوئی نہیں ہے تو ایسا نہیں ہوگا کہ مقاومت کے لیے جان دے دیں. جان نہیں دے سکتے آدم سے لے کر خاتم تک، علی جیسے انسان سے لے کر حسین تک، یہ جو جانیں دی جا رہی ہیں یہ دلیل ہے کہ کوئی ہے. ٹھہریے، سمجھیے، جب میں نے مثال شروع کی ہوگی تو لوگ سمجھ رہے ہوں گے کیا مثال ہے، کہاں پہنچ رہی ہے بات. سبحان اللہ، سبحان اللہ. وہ جو میرے دو مصرے ہیں نا، وہ کسی اور شاعر کے زیر اثر ہیں ضرور، مگر ہیں میرے. سبحان اللہ. نہ مدرسے، نہ مساجد، نہ فلسفہ، نہ کلام. نہ مدرسے، نہ مساجد، نہ فلسفہ، نہ کلام، ثبوت حق کے لیے بس حسین کافی. ثبوت حق کے لیے بس حسین کافی ہے. یہ بس حسین کافی ہے کہ معنی ہے کہ حسین نہ ہو، علی ہو، بس علی کافی ہے، محمد کافی ہے. یہ حسین ایک استعارہ ہے، حسین ایک ذات بھی ہے، حسین ایک استعارہ بھی، اور حقیقتاً یہ حسین ابن علی، یہ ذات گرامی، یہ تنہا کافی ہے ثبوت توحید کے لیے بھی، ثبوت نبوت کے لیے بھی، ثبوت آخرت کے لیے بھی، ثبوت امامت کے لیے بھی، ثبوت عدالت کے لیے بھی. حسین، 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 جب ہم حسین حسین کرتے ہیں تو ہر خدا والے کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں. حسین، اب ذرا ٹھہریے، یہ تو کل کہہ چکا ہوں، آپ گریہ کر رہے ہیں، یہ میں کل کہہ چکا ہوں کہ یہ 10 دن ہیں ہوتے ہیں صرف ازادار کے، صرف گریے کے لیے. تو انہوں نے خود سکھایا کہ ہر جگہ ذکر خدا کرو،
ہمارا ذکر ہو تو اس میں بھی ذکر خدا کر, اور ان کا ذکر تو ایسا ہے کہ ان کا ذکر ہی ذکر خدا بن. یہ مقام فصل و وصل سمجھنے کی باتیں ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. لیکن بہرحال آپ دیکھیے, وہی بند گھر کی مثال, وہی بند در کی مثال. دروازے پہ کھڑے ہوئے ہیں, یہ کہہ رہے ہیں اس گھر کی حرمت سمجھو, اس صاحب دار کی حرمت سمجھو. کوئی ہے اسے تسلیم کرو. کیوں تسلیم کریں؟ اسی کا فیض ہے کہ تم ہو. یہ سب سمجھاتے رہتے ہیں انبیاء نے, مرسلین نے, اولیاء اللہ نے. یہ پیغام پوری طرح سے پہنچا دیا ہے, اس میں کوئی کمی نہیں, کوئی کسر نہیں, بشرطے کہ ہم خود ان کے پیغام کو بھی اچھی طرح پڑھیں, نبیوں کی باتوں کو سمجھیں, اماموں کی باتوں کو سمجھیں, سنیں. اور اس سب میں پھر میں عرض کرتا ہوں, کیونکہ مقام فضائل ہے, کہ امیر المؤمنین امام المتقین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام, ان کی مثال بھی مقدم ہے. اب ذرا سا سینوں پہ ہاتھ رکھ لے کے سوچئے گا, ابھی میں حضرت سرور کائنات کی مثال نہیں دے رہا ہوں, میں انسانوں کے لیے مقدم سمجھ رہا ہوں اور قرار دے رہا ہوں امیر المومنین علیہ السلام کی مثال. کیوں؟ پھر وہی گھر کی مثال. کسی گھر کے بارے میں تحقیق ہو رہی ہو, یہ گھر ہے کس کا, مالک کون ہے, اندر کوئی ہے کہ نہیں, باہر کوئی کھڑا ہو اس دروازے کی حفاظت کر رہا ہو, اور لوگ کہیں ایسا لگتا ہے کہ تم حفاظت کرنے والے نہیں ہو, تم ہی مالک ہو, بتا نہیں رہے ہو, اگر تم مالک نہیں ہو تو پھر بتاؤ کون ہے مالک. اور وہ کہتا رہے عاجزی کے ساتھ, میں مالک نہیں ہوں, مالک کوئی اور ہے, میں تو اس کا بندہ ہوں. اب لوگ کہہ رہے ہیں کہ نہیں تم مالک ہو, وہ کہہ رہا ہے میں نہیں ہوں مالک. وہ صرف یہ ثابت کرنے کے لیے کہ میں مالک نہیں ہوں, مالک واقعاً کوئی اور ہے, میں اس کا بندہ ہوں, اپنی جان بھی دے دے. اور پھر بھی کسی کو یقین نہ آئے کہ کوئی ہے مالک, اس کا تو کوئی علاج ہی نہیں ہے. تاریخ میں دیکھیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے یہ مثال نہیں ملتی کہ کسی نے حضور کو خدا کہا ہو, لیکن امیر المومنین کو خدا کہنے والے آج بھی موجود ہیں, 21ویں صدی میں موجود ہیں, پورا فرقہ علویوں کا موجود ہے. میں تائید نہیں کر رہا ہوں, مثال پیش کر رہا ہوں. سیریا چلے جائیے, ترکی چلے جائیے, وہاں پورا فرقہ موجود ہے جو علی کو رب مانتا ہے, علی کو دنیا رب ماننے کے لیے تیار, اور علی سجدے کر کر کے بتا رہے ہیں رب کوئی اور ہے, علی سجدے میں جان دے دیتے ہیں یہ کہنے کے لیے رب کوئی اور ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اس علی کے ذریعے سے جو توحید تک نہ پہنچ سکے اس کی محرومی قسمت کو رویا چاہیے. اور یہ مثال بھی میں نے مثال بس زبان پہ آ گئی تھی, گھر کی, در کی اور مالک کی. اور یہ تو وہ ہے کہ جو گھر کے اندر پیدا ہوا, گھر کے اندر پیدا ہوئے اور دنیا رب ماننے کے لیے تیار, اور پھر بھی کہہ رہے ہیں کہ نہیں
میں تو وہ تو اللہ ہے, میں تو اس کے رسول کے بندوں میں سے, انا عبد من عبید محمد, میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ان کے غلاموں میں سے ایک غلام ہوں. یہاں پہ ٹھہر کے بس ایک جملہ کہہ دوں سرکار رسالت پناہ کے لیے, کہ جس کے غلاموں میں سے ایک غلام ایسا ہو کہ دنیا اسے خدا کہے وہ خود کیسا ہو. کیسے ہیں میرے محمد, یہ دنیا نہ سمجھ سکی ہے, آج تک نہ سمجھ سکے گی. جب دنیا علی کو نہ سمجھ سکی, محمد کو نہ سمجھ سکی, تو رب علی اور رب محمد کو ہم یہی کہہ سکتے ہیں کہ ہم ایمان لائے رب علی اور رب محمد, ہم ایمان لائے رب حسین اور رب علی. یہی رب کا ریفرنس ہے, بے شک سب سے بڑا ریفرنس, سب سے بڑا ذریعہ یہی ہے ہمارے, بے شک بے شک. اس کے علاوہ کچھ نہیں, نہ مدرسے, نہ مسجدیں, نہ علم کلام, نہ فلسفہ, نہ عرفان, کچھ نہیں, بے شک کچھ نہیں. بے شک. جان کلام یہ ہے کہ کلام علی کو سمجھ لو, بے شک. جان عرفان یہ ہے کہ ان کو پہچان لو. آج 6 محرم ہے, مجھے یاد آ رہا ہے کہ 6 محرم تاریخ وفات سید رضی بھی ہے. سید رضی جامع نہج البلاغہ, نہج البلاغہ جنہوں نے تالیف فرمائی, نہج البلاغہ جنہوں نے ترتیب دے کر ہمارے حوالے کی. نہج البلاغہ کے مصنف نہیں ہیں وہ, نہج البلاغہ کے مصنف نہیں ہیں, انہوں نے خود سے یہ کلام تصنیف نہیں کیا, تخلیق نہیں کیا. حالانکہ جب جھوٹے الزام دینے والے پیدا ہو جاتے ہیں تو اس طرح کے بھی الزامات تراشتے رہتے ہیں. بعض ایسے ہیں کہ جنہوں نے کہا کہ یہ پوری کتاب سید رضی نے خود سے لکھ لی ہے اور حضرت علی کے نام منسوب کر دی ہے. حالانکہ اگر اسی کتاب میں دیکھیں, اسی کتاب میں خود رضی کا مقدمہ بھی ہے, سید رضی نے مقدمہ لکھا ہے. سید رضی نے درمیان درمیان میں کچھ سطریں لکھی ہیں اور پھر کہا ہے کہ یہ کلام میرے مولا کا ہے. جس کلام کو کہتے ہیں یہ کلام میرے مولا کا ہے اور جسے وہ خود کہتے ہیں کہ یہ میرا کلام ہے, اس میں فرق دیکھ لیجیے. رضی کا دیباچہ اور امیر المومنین کے خطبے دونوں کا فرق دیکھ لیجیے, ایسا ہی فرق ہے, ایسا ہی فرق ہے کہ جیسے بندوں کے کلام کے درمیان خالق کا کلام رکھ دیا جائے. یہ فرق پھر وہیں نظر آتا ہے, یہ فرق پھر وہیں نظر آتا ہے. خود جناب امیر المومنین کا کلام پڑھیے اور اس میں جہاں کہیں قرآن مجید کی کوئی آیت آ گئی ہے, صاف پتہ چلتا ہے کہ یہ قرآن ہے, یہ کلام علی. ویسے ہی پتہ چلتا ہے یہ کلام امیر المومنین ہے, یہ کلام ہے رضی. بہرحال یہ تو انہیں نظر آتا ہے جن کی آنکھیں کھلی ہوئی ہوں. سید رضی کا حوالہ اس لیے میں دے رہا ہوں اس وقت کہ توحید کے باب میں قرآن مجید کے بعد ممکن نہیں ہے کہ کوئی معارف توحید کو سمجھ سکے جب تک کہ کتاب نہج البلاغہ سے بھی رجوع نہ کرے. کتاب نہج البلاغہ میں سب سے زیادہ جس موضوع پہ روشنی ڈالی گئی ہے وہ توحید ہی ہے. قرآن مجید کی جو آیتیں سمجھ میں نہ آئیں باب توحید میں, وہ نہج البلاغہ میں جا کر دیکھیں کہ کس طریقے سے جناب امیر المومنین علی ابن ابی طالب اس کی وضاحت فرمائیے. اب میں پہلا ہی خطبہ الحمدللہ الذی لا یبلغ مدحتہ القائلون ولا یحصی نعماہ العادون ولا یؤدی حقہ المجتہدون, پہلا خطبہ جناب امیر المومنین علیہ السلام. اس پہلے خطبے کی شرح اگر شروع کی جائے تو وہی ختم نہیں ہو سکتی. الحمدللہ الذی
لا يبلغ مدحته القائلون. یہ جملہ امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام. تمام تعریفیں ہیں اس معبود برحق کے لیے جس کی مدحت تک سخنوروں کی رسائی نہیں ہے. لا یبلغو مدحتہ القائلون, جس کی مدحت تک. لفظ مدحت اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے نا, لیکن اردو میں وہ معنویت نہیں ہے کہ جو اصل لفظ میں ہے, اصل کلمے میں. حمد میں اور مدحت میں کیا فرق ہے, نعت میں اور مدحت میں کیا فرق ہے, مدح میں اور مدحت میں کیا فرق ہے. مدحت ایک مخصوص طرح کی تعریف و توصیف ہے جو کسی ذات کے شایان شان ہو. امیر المومنین علیہ السلام فرما رہے ہیں کہ یوں تو اس کی ثنا و صفت ساری کائنات کرتی ہے, کرتی رہے گی, مگر وہ ثنا و صفت شایان شان ذات حق سمدی ہو. یعنی واقعا حق مدح پروردگار, حق حمد ادا ہو جائے. ممکن نہیں ہے. وقت تیزی سے آگے بڑھ رہا ہے اور مضمون بہت دھیرے دھیرے آگے بڑھ رہا ہے. یہ کسی بھی خطیب کے لیے پریشانی کا باعث ہو سکتا ہے. سوالات کے جوابات بھی دینے ہوتے ہیں. کل میں نے کچھ کہا تھا, اس پہ سوال آیا ہے, اور ظاہر سی بات ہے کہ جن میں سوال ہے اس کا جواب بھی عرض کروں گا ابھی. لیکن یہ مرحلہ سر ہو جائے. ایک ہے مدح, ایک ہے مدحت. روٹ ورڈ ایک ہے, میم ڈال ہے, مدحا. مدحا سے مدح بھی ہے, مدحت بھی ہے. مدحت اور مدح میں کیا فرق ہے؟ مدح تعریف مطلق, اور مدحت ہے وہ مخصوص. مدحت وہ مخصوص مدح جو کسی ذات کے شایان شان. آپ کسی کی تعریف کرتے رہیے لیکن وہ تعریف واقعا اس کی ذات کے مطابق ہو جائے. وہ تعریف جو ذات کے مطابق ہے وہ ہے مدحت, خاص مدح. اس خاص مدح تک کوئی سخنور پہنچ نہیں سکتا. یہ کون کہہ رہا ہے؟ خطیب نہج البلاغہ امیر المومنین فرما رہے ہیں. اور اسی لیے صدر کلام میں خود پروردگار کا کلام اقتباس فرمائے, الحمدللہ. الحمدللہ قرآن مجید میں ہے. الحمدللہ قرآن مجید ہی کے الفاظ ہیں. خدا کی قسم, قرآن کی قسم, یہ قرآن مجید ہی کے الفاظ ہیں. اگر قرآن سے پہلے بھی کہیں مل جائیں تب بھی یہ قرآن ہی کے الفاظ ہیں. الحمدللہ یہ قرآن کے الفاظ ہیں. ہم اعلان کر رہے ہیں, اعتراف کر رہے ہیں, ہمارا ایمان ہے کہ یہ قرآن کے الفاظ ہیں. یہ اور بات کہ نہج البلاغہ میں بھی ہیں اور نہج البلاغہ سے پہلے. بیٹے نے بھی قرآن مجید سے اقتباس کیا. بیٹے کو تو حق تھا کہ قرآن سے اقتباس کرے, اس لیے کہ صاحب قرآن کی آغوش میں پروان چڑھا. علی رسول اللہ کے آغوش میں تربیت پا کر بڑے ہوئے ہیں, اس لیے اگر علی کی زبان پر بات بات پر آیت قرآنی آ جائے تو بات سمجھ میں آتی ہے. مگر تاریخ میں ہم نے دیکھا علی کے والد گرامی حضرت ابو طالب, ان کی زبان سے الحمدللہ رب العالمین. ابھی قرآن نازل نہیں ہوا تھا مگر زبان مبارک ابو طالب پر الحمدللہ رب العالمین پوری آیت آ گئی. اس سے پہلے میں بتا چکا ہوں کہ پیغمبر کے لیے لقب مصطفیٰ سب سے پہلے زبان ابو طالب پہ آیا. آج میں کہہ رہا ہوں الحمدللہ رب العالمین, یہ پوری آیت سب سے پہلے زبان مبارک ابو طالب پر آئی. یہ
تاریخ میں جناب ابو طالب کے زیادہ مشہور. بے شک خطبے تو اور بھی ہیں مگر دو خطبے زیادہ مشہور ہیں. ایک وہ جو نکاح حضرت ختمی مرتبت کے وقت ارشاد فرمایا تھا. ٹھیک ہی کہہ رہا ہوں نا, کچھ غلط تو یاد نہیں ہے مجھے. تاریخوں میں کیا ہے, تاریخوں میں بڑی الٹ پھیر کی ہے لوگوں نے, کہیں یہ واقعہ بدل تو نہیں دیا, کسی اور کا نام تو نہیں لا کے کہ فلاں صاحب نے نکاح پڑھا تھا, کس نے پڑھا تھا نکاح, رسول اللہ کا, میں کسی اور کی بات نہیں کر رہا ہوں, رسول اللہ کا, خاتم النبیین, امام المرسلین, صاحب معراج, صاحب قرآن, ذات حق سمدی کا سب سے بڑا نمائندہ, سب سے بڑی دلیل توحید, سب سے بڑا ترجمان توحید, اس کا نکاح کس نے پڑھا؟ حضرت ابو طالب نے, یہ مسلمات ہیں تاریخ کے, ایک نکاح کا خطبہ خود پڑھا جناب ابو طالب نے پیغمبر کے نکاح کا. دوسرا خطبہ وہ ہے جو اپنے نکاح کا پڑھا, جب جناب فاطمہ بنت اسد کے ساتھ نکاح ہوا جناب ابو طالب کا تو خود اپنا نکاح خود پڑھا. دست ادب جوڑ کے ایک سوال کر رہا ہوں, کیا یہ رسم تھی جناب ابو طالب کے زمانے میں کہ دولہا خود ہی اپنا حق پڑھے؟ اگر یہ رسم تھی تو کیا بعد میں بدل گئی؟ دونوں بیان تاریخ کے ہیں. تاریخ کہتی ہے ابو طالب نے اپنا نکاح خود پڑھا, تاریخ کہتی ہے رسول اللہ کا نکاح ابو طالب نے پڑھا. یہ دوسری بات سمجھ میں آتی ہے, ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ نکاح کوئی بزرگ پڑھتا ہے, کوئی بزرگ پڑھتا ہے. پیغمبر کے ہاں ایک بزرگ چچا موجود ہے, اس نے نکاح پڑھا. لیکن ایک اور مسئلہ ہے, اگر دین کا مسئلہ درمیان میں ہو, ایمان کا مسئلہ درمیان میں ہو, حلال و حرام کا مسئلہ درمیان میں ہو, تو ہوا کرے کوئی بزرگ. کوئی بچہ مسلمان ہو جائے, فرض کیجئے عیسائی رہا ہو, یہودی رہا ہو, کافر بت پرست رہا ہو, مسلمان ہو جائے اور وہ اچھی طرح اسلامی آداب بھی بجا لاتا ہو, مسلمان ہونے کے بعد وہ جوان اپنی شادی کسی مسلمان خاتون سے کرے, تو اپنے باپ کو شریک کرے گا, ماں کو شریک کرے گا, بزرگان خاندان کو شریک کرے گا, مگر چونکہ وہ مسلمان ہو چکا ہے ان بزرگوں کی موجودگی میں نکاح اپنا خود پڑھے گا. بات میں کہہ رہا ہوں, خود پڑھے گا. وہ کہے گا آپ ہمیں ہمارے بزرگ ہیں, آپ کی تشریف فرمائی ہمارے لیے باعث عزت ہے, باعث تسلی ہے, باعث سکون ہے, مگر یہ مسئلہ حلال و حرام کا ہے, یہ تو آگے نسل چلنے کا مسئلہ ہے. ہم جس دین پر ہیں اس دین کے مطابق نکاح کریں گے. اور فرمانے ہاں پیغمبر, کوئی کہہ سکتا ہے کہ پیغمبر نعوذ باللہ بے جا کسی کا احترام کرتے تھے؟ دین ایمان کے مسئلے میں کہیں کوئی مروت فرماتے تھے؟ تمام تر اخلاق مجسم ہونے کے باوجود جہاں مسئلہ حلال و حرام کا ہو وہاں پیغمبر حکم خدا کے مطابق, شریعت خدا کے مطابق عمل کرتے تھے. جناب ابو طالب اپنا نکاح خود پڑھ رہے ہیں,
پیغمبر کا نکاح پیغمبر خود نہیں پڑھ رہے ہیں. پیغمبر کا نکاح ابو طالب پڑھ رہے ہیں. یہ سب باتیں کچھ سمجھاتی ہیں یا نہیں؟ تاریخ پڑھنے والوں کو اتنا بھی تجزیہ کرنا نہیں آتا. معلوم ہوتا ہے مشرکین کے درمیان ابو طالب وہ منارہ ایمان ہے. جس سے نور ایمان ساتھ ہے. اپنا آپ خود پڑھا, کسی سے نہیں پڑھایا. کیا جلالت ہوگی جب جناب ابو طالب کا نکاح ہوا ہوگا, تب بھی بزرگ موجود رہے ہوں گے. مگر بزرگوں نے بھی یہ چاہا کہ یہ خود اپنا نکاح. بزرگوں نے چاہا اور پھر انہوں نے خود اپنا نکاح پڑھا. اور جب اپنا نکاح پڑھا, یہ بات ہے بہت پہلے کی, ابھی قرآن نازل نہیں ہوا, تاریخ میں وہ خطبہ محفوظ ہے. جب خطبہ شروع کیا تو کہا الحمدللہ رب العالمین. ابھی قرآن نازل نہیں ہوا. جب باپ قرآن نازل ہونے سے پہلے ایک آیت پڑھ سکتا ہے تو اس کا بیٹا پورا قرآن نہیں پڑھ سکتا. ابو طالب نے جب نکاح نہیں ہوا تھا, نکاح کے وقت پڑھا الحمدللہ رب العالمین. نکاح ہوا, فرزندوں کی ولادت ہوئی. جب آخری فرزند جناب ابو طالب کے پیدا ہوئے علی ابن ابی طالب, تو پھر دست مصطفیٰ پر آتے ہی کہا اجازت ہو تو قرآن پڑھوں. اور پھر الحمدللہ رب العالمین سے نہیں شروع کی بات. جہاں سے باپ نے قرآن پڑھا تھا وہاں سے نہیں آگے بڑھایا کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم قد افلح المؤمنون. مومن فلاح پا گئے. توحید کی بحث جب چلے گی تو موحدین کا ذکر بھی ہوگا. ممکن نہیں ہے کہ بات توحید کی ہو اور اہل توحید کی نہ ہو. ہمیں دیکھنا ہوگا تاریخ میں کب کب کون کون کلمہ گو رہا, کون کون مشرک رہا, کون کون کافر رہا, تاکہ توحید اور اہل توحید کی شناخت ہو, تاکہ لٹریچر ہمارا محفوظ رہے تدلیس سے, تحریف سے, ہر طرح کی غلطی سے محفوظ رہے ہماری تاریخ بھی, ہمارا لٹریچر بھی, ہمارا ادب بھی, ہماری شاعری بھی, ہمارا علم کلام, ہمارا فلسفہ, ہمارا تصوف, کہیں غیر اسلامی تصوف اسلام میں نہ آ جائے. اس لیے یہ شخصیتیں پہچاننی پڑیں گی. اور بات توحید کی ہے مگر دیکھیں گے کہ الحمدللہ یہ کلمہ کس نے کہا, کب کہا. اب ایک جملہ دائرہ ہی فضیلت کا جملہ ہے, مجھے تو یاد ہے کہ میں پہلے کہہ چکا ہوں, آپ کو شاید یاد نہ ہو. آپ حضرات کا بھول جانا خطیب کے لیے بہت بڑا سہارا.
अगर कभी ऐसा भी होता है कि आप भूलें या ना भूलें, हम भूलें या ना भूलें, वो हकीकत इतनी दिलावेज होती है, उसे बार बार कहने में लुत्फ आता है। हकीकत की हकीकत है, सच्चाई की सच्चाई है। अभी कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह खुद इसकी दिलावेजी कितनी है, कितनी बार हम कहते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह, इसका हुस्न कुछ कम होता है? ये ला इलाहा इल्लल्लाह का वज़्न, इसका हुस्न, इसकी तासीर, इसका कमाल, कमी आती है? इसकी ताबकारी में कोई कमी है? इसकी ताबिश में कोई कमी है? इसकी नूरानियत में कोई कमी है? कितने दोहरा रहे हैं ला इलाहा इल्लल्लाह। तारीख है इस खानदान की। हज़रत अबू तालिब ने कुरान पढ़ा उस वक्त जब कुरान नाजिल नहीं हुआ था। अमीरुल मोमिनीन ने कुरान पढ़ा उस वक्त जब कुरान नाजिल नहीं हुआ था। हसन आगोश मादर में है, इमाम हसन दूसरे इमाम अली के बाद, अली पहले इमाम, हसन दूसरे इमाम। बहुत से बुजुर्गान इस्लाम ने यह रिवायत लिखी है, और जहाँ तक मुझे याद आ रहा है गालिबन अल्लामा इब्ने हजर अस्कलानी ने भी लिखी है, इब्ने हजर मक्की ने भी लिखी है यह रिवायत, और सवायत मुहर्रका में लिखी है कि जब इमाम हसन आगोश मादर में थे, झूले में थे, गहवारे में थे, उस वक्त ये लौहे महफूज की तिलावत किया करते थे। अभी गहवारे में हैं, अभी गहवारे में हैं, अभी गहवारे से बाहर नहीं आए हैं, अभी कदम जमीन पे नहीं रखे हैं, अभी मकतब तशरीफ नहीं ले गए हैं, बकौले मारूफ अभी मदरसे नहीं गए हैं। उनके लिए मदरसा आगोश पैगंबर है, उनका मकतब वजूद मुबारक पैगंबर है। अभी वो वहाँ तशरीफ नहीं ले जाते हैं मस्जिद में पाबंदी के साथ, अभी गहवारे में हैं, और गवाही दी जा रही है कि ये गहवारे में लौहे महफूज की तिलावत, लौहे महफूज, लौहे लौहे महफूज, कोई लोहे की लौह नहीं है, चांदी की भी नहीं है, सोने की भी नहीं है, मादे की नहीं है, मैटेरियल नहीं है, मैटर की बनी हुई है ही नहीं, लौहे महफूज किसी मादी वजूद का नाम नहीं है, ये खुद एक मुजर्रद हकीकत है। ये कैसा बच्चा है कि आगोश में, गहवारे में लौहे महफूज की तिलावत कर रहा है, जब पोते की ये शान है कि लौहे महफूज की तिलावत करे, तो फिर दादा की ये शान कि कुरान नाजिल होने से पहले उसकी एक आयत की तिलावत कर दे, कोई जाए ताज्जुब नहीं। ये सिर्फ मकाम विलायत अबू तालिब की दलील है। अभी जुमला भी दोहरा ही दूं, प्रोफेसर जावेद अकबर साहब तशरीफ फरमा हैं, इनकी मौजूदगी में लखनऊ में मैंने कहा था ये जुमला इमाम बारगाह गुफरा माब में, और वो जुमला उस वक्त भी काफ़ी हंगामा खेज हो गया था। मैंने अर्ज किया था कि मिंबर से ईमान अबू तालिब को जेर बहस लाना सूए अदब है। ईमान तो उनका जेर सवाल आना चाहिए जो इनकी भी विलायत के कायल ना हो। हमारा मुंह है कि हम उनके ईमान को साबित करें, मगर अबू तालिब मोहताज है कि हम उनका ईमान साबित करें। अबू तालिब उसके वालिद बुजुर्गवार हैं जो कसीम नारो जन्नत है, अली कसीम नारो जन्नत है। अली खड़े होंगे उस वक्त रोजे आखिरत, अली पहचान पहचान कर कहेंगे ये मेरा दुश्मन है इसे जहन्नम में डालो, ये मेरा दोस्त है इसे जन्नत में ले जाओ। अल्लाह ने एक आम अली के सुपुर्द किया है, बुजुर्ग उलमाए इस्लाम की किताबें उठा के देखें, बुजुर्ग मुहद्दिसीन ने ये रिवायत नकल की है।
اس روایت کی صحت میں کوئی شبہ نہیں ہے. سبحان اللہ. جناب امیر نے فرمایا میں قسیم نار و جنت، اللہ نے مجھے قسیم نار و جنت. قسیم نار و جنت کے بابا جس کا دل چاہے ان کی مخالفت کر کے جہنم میں چلا جائے. میرا کہنے کا انداز تھا کہ میں نے کہہ دیا قسیم نار جنت کے بابا، وہاں بابا اور بیٹے ہونے والا رشتہ ہے ہی نہیں، وہ خود صاحب منصب ولایت، اور وہ بھی ایسے ولی کہ ان کی زیر ولایت نبوت بھی پروان چڑھ گئی. زیر ولایت نبوت بھی پروان چڑھی، بے شک امامت بھی پروان چڑھی، بے شک. انہوں نے کہا الحمدللہ رب العالمین. علی نے کہا الحمدللہ الذی لا یبلغ مدحتہ القائلون. تمام تعریفیں اس معبود کے لیے ہیں کہ جس کی مدحت تک سخنوروں کی رسائی نہیں، رسائی نہیں. اسی لیے تمام معصومین نے اہم سے اہم ترین مواقع پر جہاں مدح الہی کی ضرورت تھی، حمد الہی کی ضرورت تھی، ثناء الہی کی ضرورت تھی، مخصوص کیا اپنے کو صرف ان الفاظ تک کہ جو خود پروردگار نے بذریعہ وحی نازل کیے تھے. ہمیشہ کہتے تھے الحمدللہ رب العالمین. ایک شخص بیٹھا ہوا تھا حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام، محضر میں اس کے سامنے امام نے فرمایا کہ میرا اگر یہ کام ہو گیا تو میں ایسی حمد کروں گا، ایسی مدحت کروں گا کہ مدحت کا حق ادا ہو جائے. اب وہ ہمتن گوش ہو کر بیٹھ گیا کہ دیکھیں آج کیسی مدحت کرتے ہیں، کن لفظوں میں مدح کرتے ہیں، کس لفظ کن لفظوں میں حمد کرتے ہیں. وہ تھوڑی دیر میں کام ہو گیا، آپ نے فرمایا الحمدللہ رب العالمین. اب وہ منتظر رہا کہ کچھ اور فرمائے، کچھ نہیں فرمایا، کچھ نہیں فرمایا. کہا آقا آپ نے کہا تھا میں ایسی حمد کروں گا کہ حق حمد ادا ہو جائے. کہا ادا ہو گیا. اگر خود کچھ فرماتے تو کلام مخلوق تھا. خالق کی مدحت اسی کے الفاظ میں کی، الحمدللہ رب العالمین. امام صادق نے بتا دیا کہ جب کوئی بڑی نعمت ملے اور حق حمد ادا کرنے کا دل چاہے تو پھر الحمدللہ رب العالمین کہنا چاہیے. اس واقعے کی روشنی میں بھی جناب ابو طالب کی وہ ادا سمجھ میں آتی ہے، فاطمہ بنت اسد سے عقد ہو رہا ہے کہ رہے الحمدللہ رب العالمین صلوات علی محمد. وقت گزر چکا اور اس لیے اب بیان کو سمیٹتا ہوں. دیکھیے نا اس خاندان نے کب کب الحمدللہ کہا ہے. شادی کے موقع پہ الحمدللہ کہنا تو آسان ہے، نعمتوں کے حصول پہ الحمدللہ کہنا آسان ہے، کربلا جیسے ماحول میں لاشیں اٹھاتے وقت
کرنا ہو تو حسین سے حاصل ہو. خوشی کے موقع پر اللہ یاد رہتا ہے, غم کے موقع پر کیسے کیسے لاشیں اٹھائیں حسین نے, تو وقت بالکل بھی نہیں کہ میں مسائل بھی پڑھ سکتا, کیسے کیسے مواقع پر الحمدللہ رب العالمین. کب کب ذکر الہی قرآن پاک کی آیتیں پڑھی ہیں امام حسین نے. کون جا رہا ہے میدان؟ کون جا رہا ہے؟ شبیہ پیغمبر علی اکبر. پڑھ نہیں سکوں گا آج, سوچا تھا دیر تک مسائل پڑھوں گا, دل جی بھر کے مسائل پڑھوں گا, مگر نہ مجھ میں سکت ہوتی ہے نہ اب وقت میں گنجائش ہے. علی اکبر جن کے لیے ہم جناب امام حسین فرماتے ہیں, میدان میں کھڑے ہو کر آسمان کی طرف ہاتھ بلند کر کے, کسی انسان کو مخاطب کر کے نہیں, خدا فرما رہے پروردگار تو گواہ ہے, جب ہمارا دل چاہتا تھا کہ تیرے نبی کی زیارت کریں تو ہم اس بچے کو دیکھ لیا. حسین کا جب دل چاہتا کہ رسول اللہ کی زیارت کریں تو علی اکبر کو دیکھ لیا کر. پروردگار تو گواہ ہے کہ میرا یہ بیٹا رفتار میں, گفتار میں, اخلاق میں, سیرت و کردار میں تیرے نبی کی شبیہ ہے. اشبہ الناس برسول اللہ, رسول اللہ سے سب سے زیادہ قریب, سب سے زیادہ مشابہ. پروردگار اب یہ بیٹا جا رہا ہے تیری راہ میں, تو گواہ رہنا. اللہ اکبر اللہ اکبر. بس اب دو تین فقرے کہوں گا, بس بے رب سے فقرے ہیں, پورے رب کے ساتھ اب مسائل پڑھ نہیں سکتا. خدا کو گواہ کیا تو یہ کہا, بیٹے کو رخصت کیا تو ایک بات کہی, کہا بیٹا جا رہے ہو نا, جب تک فوج میں گھر نہیں جانا پلٹ پلٹ کے اپنا چہرہ, پلٹ پلٹ کے اپنا چہرہ دکھاتے رہنا تاکہ میں تمہاری صورت تو دیکھتا رہوں, تاکہ میں پیغمبر کی زیارت تو کرتا رہوں. جناب علی اکبر گھوڑے پہ سوار ہوئے اور میدان کی طرف بڑھے, گھوڑا تیز رفتار سے آگے بڑھایا اور اس کے بعد روک دیا, گھوڑے سے اتر گئے. کیوں اتر گئے؟ دیکھا بابا بے تابی کے ساتھ گھوڑے کے پیچھے پیچھے دوڑ رہے ہیں. صبری نہیں ہے, ہر عمل امام کا ایک حکمت رکھتا ہے, ایک راز. یہ بے صبری نہیں ہے. بیٹا اترا, بابا آپ نے کسی کے ساتھ یہ سلوک نہیں کیا, یہ میرے ساتھ کیا طریقہ اختیار کروایا آپ نے؟ آپ نے رخصت کر دیا پھر آپ میرے پیچھے پیچھے دوڑ کے کیا آ رہے ہیں؟ فرمایا بیٹا اب یہاں دو روایتیں ہیں, دو روایتیں میں دونوں کی طرف اشارہ کرتا ہوں آگے بڑھتا ہوں. بعض ارباب مقاتل یہ پڑھتے آ رہے ہیں کہ مولا نے فرمایا بیٹا اگر تم بھی صاحب اولاد ہو جائے, تو اندازہ ہوتا کہ جب جوان بیٹا میدان کارزار کی طرف جاتا ہے تو باپ کے دل پہ کیا گزرتی ہے. لیکن مجھے یہ دوسری روایت زیادہ قرینے و حقیقت لگتی ہے. دوسری روایت میں یہ کہا گیا ہے کہ امام نے فرمایا بیٹا یہ دستور ہے ہمارا,
جب کوئی قربانی اللہ کی راہ میں پیش کرتا ہے قربانی آگے آگے ہوتی ہے پیچھے پیچھے قربانی پیش کرنے والا ہوتا ہے بیٹا میں تمہیں اللہ کی راہ میں بھیج رہا ہوں اس لیے قربانی کی مشایعات مستحب ہے اکبر کو اللہ کی راہ میں بھیج دیا اللہ اکبر بس جناب علی اکبر جنہیں زیارت میں کہا گیا السلام علیک یا ولی اللہ وابن ولی اے اللہ کے ولی اور اللہ کے ولی کے فرزند جناب علی اکبر کا مرتبہ کوئی بیان نہیں کر سکتا کوئی بیان نہیں کر سکتا جناب علی اکبر کا رتبہ کیا ہے مرتبہ کیا ہے آپ کا مقام کیا ہے جناب اکبر تشریف لے گئے بے پناہ جنگ کی جناب امام حسین اس دوران خیمے کے آگے اپنے فرس پہ تشریف فرما رہے یہ بھی ہر سال پڑھتا رہتا ہوں آپ کے سامنے کہ روز عاشورہ صبح سے امام اپنے فرس پہ تشریف فرما رہے اور وہاں جہاں ایک علم نصب کر رکھا علم نصب تھا علم کے سائے میں امام اپنے گھوڑے پہ تشریف فرما رہتے تھے جب کوئی جاتا تھا میدان تو وہیں امام کے پاس آتا تھا امام اجازت دیتے تھے جب کوئی پکارتا تھا وہیں سے امام جاتے تھے میدان میں اس کا لاشا اٹھا کے لے آتے تھے امام وہاں کھڑے ہوئے ہیں بیٹا جوان میدان میں جنگ کر رہا ہے بیویاں در خیمہ پہ جمع پردہ ہٹا ہٹا کر چہرہ حسین کا دیکھ رہی ہیں کیوں دیکھ رہی ہیں اس لیے کہ بیویوں کو معلوم ہے امام ہیں حجت خدا ہیں کوہ شجاعت ہیں پیکر صبر ہیں مگر سینے میں باپ کا دل بھی ہے اگر جوان بیٹے پہ کوئی کڑا وقت آیا تو چہرے کا رنگ بتا دے گا امام کی کیفیت یہ ہے کہ رکاب پر زور دے کر زین پکڑ کر کبھی کبھی اٹھتے ہیں بلند ہوتے ہیں میدان میں دیکھتے ہیں بیٹے کا چہرہ نظر آ جاتا ہے پھر بیٹھ جاتا ہے بار بار گھوڑے میں بلند ہوتے ہیں کس بیٹے سے کہا تھا کہ بار بار پلٹ کے چہرہ دکھانا اس بیٹے کا چہرہ دیکھتے ہیں اور بیٹھ جاتے ہیں ایک مرتبہ بی بی زینب نے پوچھا بھیا بیٹے کی خیر تو ہے آپ نے فرمایا لیلہ سے کہو دعا کرے ماں وسط خیمہ میں تشریف لائی سر کے بالوں کو کھولا پروردگار نے ماں کی دعا مستجاب فرمائی اکبر فاتح باپ کے پاس واپس آئے دس دو فقرے امام حسین کے پاس آئے لیکن آنے کے بعد کہا کیا بابا بابا پیاس مجھے قتل کیا چاہتی امام نے فرمایا بیٹا اپنی زبان میرے منہ میں ڈال بیٹے نے زبان منہ میں ڈالی کھینچ لی کہا بابا آپ کی زبان میں میری زبان سے زیادہ کاٹے پڑے آپ کی زبان زیادہ خشک ہے آپ نے اپنے دست مبارک سے عقیق کی انگوٹھی اتاری بیٹے کو دی بیٹے نے عقیق کی